आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वकास अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं फेयरली पाकिस्तान। इस वक्त जो शख्सियात आप स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर रहे हैं, जिनमें फ़ारूक कासफ साहब और ज़फ़र इकबाल जतोई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मैं फ़ारूक साहब को दावत दूंगा कि फ़ारूक साहब ज़फ़र इकबाल जतोई साहब से बात इट इज़ अ रैपिड फायर, यू आर गोइंग टू आंसर विद इन अ नो टाइम। सर, सबसे पहले मैं आपसे ये चाहूँगा कि हमारे अबू ज़ुकार रोहल किस्त अहमद सिद्दीकी साहब के बारे में क्या फरमाएं। आहा, कितना बड़ा नाम ले लिया आपने, कितनी बड़ी इल्म वाली एक हस्ती का आपने नाम ले लिया कि हल्का नंबर 2 में वो पढ़ाते थे। और हल्का नंबर 2 शहर का वो स्कूल है जहाँ से सैकड़ों नहीं हज़ारों बच्चे अच्छे उस्तादों से सिर्फ तालीम नहीं लेके गए, वो तरबियत भी साथ लेके गए। और फिर ये है कि वो जब पढ़ाते थे तो उनका पढ़ाने का जो तरीक़ाकार था वो ये नहीं था कि तुम सिर्फ किताब पढ़ लो और तुम हिसाब समझ लो और तुम आगे कुछ न देखो। वो उनको तरबियत के लिए उनको सलाम सिखाते थे, उनको आदाब सिखाते थे, उनको एहतराम सिखाते थे, उनको वो अमल बताते थे जो उनकी ज़िंदगी की कामयाबी की ज़मानत होता था। अच्छा ज़फ़र भाई, साथ के साथ आप हमें ये बताएंगे, डॉक्टर बग्गा साहब बहुत बड़ा नाम थे। अच्छा, वो डॉक्टर सैयद फैज़ुल हसन हाशमी उनका नाम था और खानपुर के वो पहले वो कामयाब सर्जन थे कि जो इंतहाई पुरएतमाद अंदाज में अपने फ़न से, अपने हुनर से, अपनी सर्जरी से वो इतना बड़ा सर्जरी करते थे कि जिससे महसूस होता था कि ये अगर सैयद फैज़ुल हसन शाह के पास जो गया वो सेहत की ज़मानत लेके आ गया, वो ज़िंदगी को वापस लेके आ गया। ये उनकी वो शख्सियत थी। और फिर अल्लाह ताला ने उनको एक बच्चा जो दिया, सैयद रियाज़ हाशमी साहब। और रियाज़ हाशमी साहब वो हैं जिन्होंने मुकदमा बहावलपुर लिखा है, जिन्होंने सराइकी तहरीक के लिए तहरीरी मैटर दिया है, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इसका केस लड़ा। सैयद वो हज़रत रियाज़ हाशमी रहमतुल्लाह अलैह, ये वो लोग हैं जिन्हें वक्त कामरेड कहता था। लेकिन कमाल ये है कि उन लोगों ने धरतियों के लिए, अपनी धरती के लिए वो काम किया कि जिसका आज तक बदल पैदा नहीं हुआ। अच्छा सर, यहाँ पे एक और बड़ी पर्सनैलिटी आपसे डिस्कस करना चाहूँगा, क्योंकि आप हर दौर के वो शाहिद भी हैं। डॉक्टर राजी साहब के बारे में क्या फरमाएंगे? अच्छा जी, उनका नाम सुने, उनका नाम था सैफ इकबाल राजी। डॉक्टर राजी साहब, यानी कमाल ये है कि जब इब्तदाई दौर में ये हुआ कि सियासी आगाज़ हुआ इस शहर में, सियासी आगाज़ में उस वक्त भी और आज भी हमेशा सियासत गिरोहों में मुकाबला होता है। और हमेशा जब सियासत तब ताकतवर होती है जब सियासत में एक दूसरे का मुकाबला करने के लिए 2 ग्रुप आमने सामने आएंगे। जब वो ग्रुप आमने सामने आएंगे, वो मुकाबला करके जो जीत जाएगा वो फिर अपनी मेहनत से लोगों को ये साबित करेगा कि मैं ही वो अहल था जिन्हें तुमने मुंतखब किया, लिहाजा मैं आज तुम्हारे काम के लिए, तुम्हारे मसाइल को हल करने के लिए ये मैं दे रहा हूँ आपको। तो वो राजी साहब कमाल की शख्सियत थे और वो लोग थे जबकि शफा बांटने वाले लोगों में भी शुमार था और फिर अता बांटने वाले लोगों में भी उनका शुमार था कि वो लोग अपने शहर को अपनी तरक्की की बुनियादें डाल गए हैं। उन दिनों ये नहीं थे कि बल्दिया के पास वसाइल हों, बल्दिया के पास वसाइल नहीं हुआ करते थे। थोड़ी बहुत जो कुछ थी वो लोगों को मालूम होता था कि ये मेरी गली, ये मेरी नाली, ये मेरी पुली, ये मेरी स्ट्रीट लाइट मेरे काउंसलर ने, मेरे मेंबर ने बना के दी है। तो उन लोगों का काम आज भी अगर रोज़ रोशन की तरह मौजूद है, हम जैसे 73 ईयर वाले लोगों को ये याद है, तो यकीनी तौर पर हम अपने बच्चों को ये बता रहे हैं कि ये मेरे शहर के वो कदीम लोग हैं। अब इंशाल्लाह आपने और मौका दिया और लोगों के नाम आप ले आए तो आपको इंशाल्लाह ताला, क्योंकि मैं बाइसत सहाफ़ी, मैं ग्रुप एडिटर भी रहा हूँ, एडिटर भी रहा हूँ, सहाफ़ी की हैसियत से मैं एक रिपोर्टर भी रहा हूँ और आज अगर पाकिस्तान के बड़े अखबारों में मैं छप रहा हूँ और एज ए कॉलम नवीस मेरा एक तारुफ मौजूद है, तो अंदर मेरे वो मैटर मौजूद है। वो इल्म मुझे ये नहीं मैं कहता कि ये मेरी अपनी है, मेरे वालिद की मिरास है जो उन्होंने मुझे अता की थी। उन्होंने इल्म दिया, उन्होंने इल्म सिखाया, उन्होंने हमें इल्म के लिए अलफ बे सिर्फ नहीं सिखाई, इल्म के वो मदारिज भी बताए
کہ جس میں آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے علم والوں سے سیکھا. عبد الکریم رحمانی صاحب ہیڈ ماسٹر صاحب ہائی اسکول سر پلیز. عبد الکریم رحمانی صاحب خانپور کے یہ وہ لوگ تھے, میں آگے آپ کو بتاتا ہوں. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے خانپور میں علم کی شمع کو روشن کیا, اور یہ اس اسکول کے ہیڈ ماسٹر تھے جس اسکول میں ان کے آنے سے 20 سال پہلے میرے تایا جی اس اسکول میں اسسٹنٹ ہیڈ ماسٹر تھے, اور چودھری ابراہیم صاحب جو کہ جن کے پوتے آج کل مینا بازار میں آئس کریم جو لگاتے ہیں, ڈاکٹر ریاض صاحب کے بیٹے, وہ ان کے دادا تھے, وہ ہیڈ ماسٹر تھے. میرے تایا جی سردار غلام حسین خان جتوئی اسسٹنٹ ہیڈ ماسٹر تھے گورنمنٹ ہائی اسکول خانپور کے. اسی اسکول میں عبد الکریم رحمانی صاحب آئے تو انہوں نے یقینی طور پر بچوں میں وہ تعلیم اور وہ تربیت کی. یہی مجھے ایک اور نام یاد آ رہا ہے کہ ان کے بعد جام غلام علی بھایا صاحب یہاں پر آ کر ہیڈ ماسٹر بنے تھے, اور جام سعید نظامی صاحب یہ ہیڈ ماسٹر نہیں تھے, لیکن ایز اے ماسٹر ان کا وہ مقام تھا کہ بچوں پہ ان کی تربیت کا یہ اثر ہوتا تھا کہ ان کو دیکھتے ہی کالر بھی سیدھا کرنا شروع کر دیا, ان کو دیکھتے ہی کوئی چیز اگر اضافی ہے تو وہ بھی انہوں نے اپنے آپ کو سیٹ کرنا ہے. یار کتنے اچھے لوگوں کے نام یاد کر رہے ہو جو زندہ ہیں, تو وہ بھی آج بھی بخشش کا راستہ ہمیں ڈھونڈ کر بتا رہے ہیں. جو اللہ کے پاس چلے گئے ہیں, آج بھی ہم اپنے لیے سہولتیں کوئی اور اپنے لیے تربیت کا جس بات کا دعویٰ کرتے ہیں, کہیں سے ہم نے ڈائریکٹ سیکھا ہے, کہیں سے اگر ہم نے ڈائریکٹ نہیں سیکھا تو ان سے جن لوگوں نے سیکھا ہم نے ان سے سیکھا ہے. تو اس پر ہم آج بھی ان پر مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اسد حسین شاہ صاحب یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے خانپور کو سب سے پہلے, میں دعوے سے کہتا ہوں کہ سب سے پہلے جس شخص نے اپنے شہر کو انعام دیا, اپنے شہر کو اپنی دھرتی کا قرض چکایا, تو وہ سید اسد حسین شاہ تھے. یہاں پر ہزاروں مربع کے مالک لوگ بھی موجود ہیں, لیکن کسی نے بھی ایک معمولی سی ڈسپینسری بھی نہیں بنا کے دی. سید اسد حسین شاہ نے اپنے والد محترم رحمت اللہ علیہ کے نام پر الطاف حسین آئی ہسپتال بنایا, اور اس آئی ہسپتال کو چالو کر کے مکمل بہت عرصہ تک ان کو رواں کیا. رواں کرنے کے بعد انہوں نے حکومت کے حوالے کیا. تو آج بھی وہ شمع نہیں, وہ تاج ہے جو روشن ہے, جس سے صرف سید اسد حسین شاہ کا نام روشن نہیں ہو رہا, میری دھرتی کا نام روشن ہو رہا ہے, خیر کا نام روشن ہو رہا ہے, امن کا نام روشن ہو رہا ہے. اور سید اسد حسین شاہ پر جب ایک وقت میں کئی لوگوں نے ایک الزام لگایا کہ وہ مرزائی ہیں, تو انہوں نے بے بانگ دہل کہا کہ میں حضرت محمد مصطفیٰ کی شہادت پہ یقین رکھتا ہوں, ان کو آخری نبی مانتا ہوں. تو اس کے بعد ان لوگوں کا منہ کالا ہوا جن لوگوں نے ان پر الزام لگایا تھا. اور آج بھی, اور صرف ان کا یہ کام یہاں نہیں تھا, بلکہ سید اسد حسین شاہ نے مری میں بھی سینیٹوریم بنایا ہوا تھا. وہاں پر ٹی بی کے مریض اس وقت جن کا بغیر ٹھنڈے علاقے کے علاج نہیں ہو سکتا تھا, وہ مری میں وہاں جاتے تھے, انہیں خوراک, رہائش, دوائی, تمام چیزیں ملتی تھیں. اللہ میرے شہر کو اسد حسین شاہ جیسے اور لوگ دیں. اچھا بات یہ ہے کہ میں مزیدار بات بتاؤں کہ میں سعودی عرب میں رہتا تھا, تو میں نے بتایا کہ وہاں پر ایک منظور کالونی ہے, ریاض خان قرائی رحمت اللہ علیہ میرا وہ آخری دوست تھا جس نے میرے ہاتھ پر سانس دیا, اور ان کا گھر جو ہے ایئرپورٹ روڈ پہ ہے. تو سعودی عرب میں مجھے لوگ کہنے لگے, یار میں نے خانپور دیکھا ہے, اتنا سا شہر ہے اور ایئرپورٹ ہے. میں نے کہا یار اگر ایئرپورٹ نہ ہوتا تو اس روڈ کا نام ایئرپورٹ کیوں ہوتا. اور پھر کمال یہ ہے کہ میں نے جب اس ایئرپورٹ پر خود وزٹ کیا, وہ بنا اس وقت تھا جب میل ہوتے تھے, لیکن اس کی پیمائش جو ہے
وہ پورا 1 کلومیٹر ہے اور اسے خود میں نے ناپا ہے کہ وہ ایئرپورٹ 1 میل کا نہیں بلکہ 1 کلومیٹر کا ہے. 1 کلومیٹر آج بھی خانپور میں موجود ہے. گو کہ خستہ ہو گیا ہے. اب وہ ضرورتیں نہیں, اب وہ ایمرجنسی جہاز نہیں اترنے. اب ہم ہر طرف یہی کہتے ہیں کہ لڑائی نہیں امن. تو اس لیے میرا شہر کا ایئرپورٹ خراب تو ہو گیا ہے, لیکن ایک بات اور بھی ہو گئی ہے کہ جب قبضے در قبضے اس کی زمینوں پر ہو رہے تھے تو انہوں نے ایک باؤنڈری آگے بنا دی ہے, تار کی آگے انہوں نے وال بنا دیا ہے, تو اس کی کچھ اراضی جو ہے وہ محفوظ ہو گئی ہے. میرا وطن, میرا شہر, میرا خانپور زندہ باد. جی تو دوستو, یہ ظفر اقبال جتوئی صاحب ہیں جنہوں نے اپنے 73 سالہ زندگی کے تجربات سے جو ہے ہمیں روشناس کروایا. تو دیکھتے رہیے فیئرلی پاکستان. اس طرح کی ویڈیوز آپ کو فیئرلی پاکستان پر ملتی رہیں گی. آپ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.